السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله تبارك وتعالى يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما قابل قدر معزز علماء الكرام ملت اور قوم کے بزرگان دین ہونہار عزیز نوجوانوں پیارے بچوں پردہ نشین خواتین اسلام آج جس مناسبت اور جس موقع سے میں اور آپ اللہ کے اس گھر میں جمع ہوئے یقین مانیے کہ یہ موقع اور یہ مناسبت اللہ تعالیٰ انہی کو دیتا ہے جنہیں اللہ پسند کرتا ہے کیونکہ اللہ رب العالمین نے اپنے کلام کے اندر کہا وَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهُ فِي الدِّينِ کہ اللہ تعالیٰ جس کے اندر خیر اور بھلائی کا ارادہ سمجھتا ہے تو اللہ تعالیٰ پہلے اسے دین کی سمجھ دیتا ہے خیر اور بھلائی کا ارادہ اگر اللہ تعالیٰ کسی کے ساتھ چاہتا ہے تو اسے دین کی راستوں پر چلنے کی توفیق دیتا ہے اس مناسبت سے میرے بھائیوں میں اور آپ اللہ رب العالمین کے اس گھر میں جمع ہوئے ہیں اسلام کے ایک اہم ہی بنیاد کو سننے اور سمجھنے کے لیے وہ ہے عورتوں کے حقوق مجھے جس عنوان پر گفتگو اور لب گشائی کرنی ہے اسے آپ نے سنا کہ مرد اور عورت کا پردہ حقیقت کے آئینے میں حضرت گرامی میں اپنی بات کو شروع کرنے سے پہلے آپ کے سامنے اس بات کی وضاحت کر دوں کہ اسلام کے معاشرتی جن مسائل پر عموماً اعتراضات یا جن مسائل پر لوگوں کو عموماً ڈاؤٹ شبہ اور شک ہوتا ہے اور لوگ پیدا کرتے ہیں ان میں سب سے بڑا اور سب سے اہم مسئلہ عورتوں کے پردے سے متعلق پہلا مسئلہ اور پہلا سوال جو عمومی طور پر نہ صرف غیر مسلمین بلکہ خود مسلمانوں کے ذہنوں کے اندر بھی جو دین سے دور ہیں جنہیں دین کا علم نہیں جنہیں دین سے کوئی تعلق نہیں ان کے ذہنوں کے اندر بھی پیدا ہوتا ہے وہ پہلا مسئلہ یہ ہے کہ آخر عورتوں کو ہی پردے کا کیوں حکم دیا گیا پہلا سوال اور پہلا مسئلہ دوسری بات کہ یہ پردہ کا جو حکم عورتوں کو دیا گیا یہ عورتوں پر بہت بڑا ظلم ہے یہ عورتوں کے ساتھ ظلم اور ناانصافی اور ان کی اہانت اور تذلیل ہے دوسرا سوال اور دوسرا مسئلہ جو لوگوں کے ذہنوں میں پیدا ہوتا ہے تیسرا مسئلہ یہ کہ پردے کا حکم شریعت نے دے کر عورتوں کے لیے ترقی کے راستے کو بند کر دیا یہ تین بڑے مسائل ہیں جو عمومی طور پر غیروں کے ذہنوں میں زیادہ اور اپنوں کے ذہنوں میں کم سرس لیکن پائے ضرور جاتے ہیں حضرات گرامی یہ تین مسائل سے متعلق میں آپ کے سامنے مختصر سے وقت میں بات کرنے کی کوشش کروں گا حضرات گرامی سب سے پہلی بات یاد رکھیں کہ مرد اور عورت یہ دونوں معاشرے کا وہ وجود اور وہ حصہ ہے کہ ایک دوسرے کو اگر الگ کر دیا جائے تو معاشرے اور سماج کا کوئی جو ہے وجود نہیں
معاشرے کے اندر سے اگر مرد کو الگ کر دیا جائے تو بغیر مرد کے عورت کا کوئی تصور نہیں، اور اگر معاشرے کے اندر سے عورتوں کو نکال دیا جائے تو پھر اس معاشرے کا بھی کوئی وجود اور کوئی نام و نشان نہیں جس میں عورت نہ ہو۔ اس دنیا کو، اس کائنات کو اللہ رب العالمین نے بسایا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو بنایا ہے، تو اللہ تعالیٰ جو پوری کائنات کا مالک اور خالق ہے وہ اس بات کو اچھی طرح سے جانتا ہے کہ اس کائنات کے اندر کون سی چیزیں رہنی ہیں اور کس چیز کو نہیں رہنی۔ اگر اللہ کو یہ منظور ہوتا کہ اس کائنات کے اندر عورتوں کا وجود صحیح نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ حضرت آدم علیہ السلام کے ہی جسم کے حصے سے، اللہ رب العالمین حضرت آدم علیہ السلام کے ہی ان سے حضرت حوا کو پیدا نہیں کرتا، حضرت حوا کو اللہ تعالیٰ اس دنیا میں لاتا ہی نہیں۔ سب سے پہلے اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ السلام کو اس کائنات کے اندر بھیجا، لیکن بھیجنے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے ان کی رفیق حیات، انہیں اطمینان اور سکون کے لیے حضرت حوا علیہ السلام کا بھی وجود اس کائنات کے اندر ہوا۔ تو گویا کہ لازم ملزوم ہے اس معاشرے کے لیے مرد اور عورت۔ حضرات گرامی، یہ الگ بات ہے کہ مردوں کے لیے بعض اسلامی تعلیمات میں احکامات الگ ہیں اور عورتوں کے لیے الگ ہیں۔ میرا موضوع سننے کے بعد ہو سکتا ہے آپ کے ذہنوں میں یہ سوال پیدا ہو، جیسے کہ میں نے وضاحت بھی کی کہ اکثر لوگ یہ سوچتے ہیں کہ آخر عورتوں کو ہی کیوں پردے کا ہو۔ تو میں آپ کو بتاتے چلوں میرے بھائیوں کہ صرف عورتوں کے لیے ہی پردے کا حکم نہیں ہے۔ جو لوگ یہ سوچتے ہیں، جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اصل پردہ صرف عورتوں کا ہی حکم دیا گیا ہے، عورتوں کے لیے ہی پردہ ہے، غلط سوچتے ہیں میرے بھائی۔ ان کی سوچ، ان کی فہم، ان کی تھنکنگ، یہ ساری چیزیں غلط ہیں، کیونکہ عورتوں کو ہی پردے کا حکم نہیں دیا گیا بلکہ مردوں کو بھی پردے کا حکم دیا گیا۔ ہو سکتا ہے یہ بات آپ کو اچنبھی لگے، لیکن حقیقت ہے میرے بھائی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مردوں کا پردہ کیا ہے، مردوں کا پردہ کیا ہے؟ جیسے کہ مختلف احادیث کے اندر آپ کو معلوم ہوگا کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جسم پر دو لباس رکھتے تھے، دو لباس رکھتے تھے۔ ایک لباس آپ کی کمر سے نیچے تک کا ہوتا اور دوسرا جو ہے تہبند کے طور پر آپ اوپر اوڑھتے۔ اہل علم نے بیان فرمایا کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنے طرز عمل سے بتایا اپنی امت کو، دو چادروں کا جو استعمال کیا، یہ دراصل مردوں کے لیے پردہ ہے، یہ بتانے کے لیے۔ مرد پردے سے خارج نہیں ہے، مرد کے لیے بھی پردہ ہے۔ اس کے لیے پردہ کتنا ہونا چاہیے، پہلے یہ سوال ہو آپ کے ذہنوں میں پیدا ہوگا۔ تو اس کے لیے پردہ جو ہے ناف سے لے کر اس کے ران تک، یہ پردہ جو ہے مغلظہ، اس پردے کو ظاہر کرنا شرعاً جائز نہیں ہے۔ ناف سے لے کر ران کا جو حصہ ہے اس کو چھپانا، اسے مغلظہ کہتے ہیں۔ غیر محارم کے سامنے ان چیزوں کو ظاہر کرنا شرعاً جائز نہیں، درست نہیں ہے میرے بھائی۔ رہا مسئلہ گھٹنوں تک کا، اس کے نیچے یہ جو ہے مخففہ ہے، جانتے ہیں آپ کہ ران سے لے کر گھٹنوں تک کا یہ مخففہ، یعنی اگر کبھی ظاہر بھی ہو جائے تو کوئی حرج نہیں، لیکن اسے بھی چھپانا ضروری ہے۔ ایک مستحب عمل یہ ہے کہ ایک مرد کو چاہیے کہ وہ اپنے گردن سے لے کر پورا پاؤں تک جو ہے اپنے جسم کے اعضاء کو چھپائے رکھے، غیر محارم کے سامنے اپنے جسم کے جو حصے ہیں اس کو بھی ظاہر نہ کریں۔ یہ مردوں کو بھی حکم دیا گیا ہے، یہ مردوں کو بھی سکھایا گیا ہے کہ تمہارے جسم کے اعضاء جو ہے کوئی غیر خاتون، غیر عورت جو ہے نہ دیکھے، اور خود تمہارے اپنے مرد حضرات بھی تمہاری باڈی کے حصے کو نہ دیکھیں۔ اسی وجہ سے آپ دیکھیں گے فقہی مسائل کے اندر آپ یہ بات پائیں گے کہ ایک ایسا لڑکا یا ایسا نوجوان جس کے چہرے پر داڑھی نہ ہو، امرت جسے کہتے ہیں، جس کے چہرے پہ داڑھی نہ ہو اور اس کی خوبصورتی کی وجہ سے، اس کے چہرے کے اندر جو تاثیر ہوتی ہے اس کی وجہ سے اگر کسی مرد کا نیت اس کے اندر خرابی آ جائے، تو کہا کہ ایسے لڑکوں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو جو ہے پوشیدہ رکھے۔ امام مالک بن انس رحمہ اللہ، ان کے درس کا ایک اصول اور ایک نظام تھا۔ امام مالک رحمہ اللہ کی حیات کو لکھنے والے اہل علم نے لکھا ہے کہ امام مالک کے درس میں جو لوگ ترتیب وار بیٹھتے، اس میں سے ایک ترتیب یہ تھی کہ جو لوگ امرد ہوتے، جن کے چہروں پر داڑیاں نہ ہوتی، ان کو پیچھے بٹھایا جاتا تاکہ مردوں کی نظر کے وہ متوجہ نہ ہو جائے، ان کے اوپر نظر جم نہ جائے، انہیں پیچھے بٹھایا جائے۔
ये पर्दे का लिहाज करते हुए कि मर्द भी जो है पर्दे का लिहाज करे। हज़रत गिरामी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मर्दों की ये पर्दों का जो हुक्म बयान फरमाया, सबसे पहले किसे हुक्म दिया? قل للمؤمنين يغضوا من ابصارهم ويحفظوا فروجهم, کہ اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے مردوں سے کہ وہ اپنی نگاہوں کو نیچی کر لیں۔ معلوم یہ ہوا کہ نگاہوں کا بھی پردہ ہے, سماعت کا بھی پردہ ہے, اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو مرد اور عورت دونوں برابر ہیں۔ مردوں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی نگاہوں کی حفاظت کریں اور عورتوں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی نگاہوں کی حفاظت کریں۔ عورتوں کو جہاں حکم دیا گیا وہ قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن, وہیں پر پہلے حکم دیا قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهن, کہ مردوں کو کہہ دیجئے کہ وہ اپنے نگاہوں کی حفاظت کرے, اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرے, نگاہوں کو نیچے رکھے۔ یہ کیوں کہا میرے بھائیوں؟ یہ پردہ مردوں کے لیے بھی ضروری ہے, اسی لیے اللہ رب العالمین نے جو ہے یہ حکم دیا۔ حضرات گرامی, تیسری بات جو مجھے کہنی ہے کہ مردوں کے لیے پردہ کیسا ہے, وہ اس طرح سے کہ بسا اوقات ہوتا کیا ہے کہ بہت سارے مرد اپنی نظروں کی حفاظت کرتے ہیں, سماعت کی بھی حفاظت کرتے ہیں, پردے کا لحاظ بھی کرتے ہیں, بسا اوقات عورتوں کی طرف سے جو ہے زیادتی ہوتی ہے۔ بہت سارے عورتیں جو ہے مردوں سے بے تکلفانہ بات چیت کرنے کی کوشش کرتی ہیں, بہت سارے جو ہے عورتیں جو ہے مردوں سے جو ہے گھل مل جاتی ہیں۔ تو ایسے موقع پر مردوں کو چاہیے کہ وہ اپنی انہیں جو اللہ تعالیٰ نے حکم اور تعلیم دیا ہے اس کو نہ بھولیں۔ یاد رکھیں وہ کہ اگر گرچہ عورتیں میرے سے بے تکلف ہو رہی ہے, دوستانہ ہو رہی ہے, لیکن مجھے جو ہے اس طرح سے نہیں ہونا ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے پوری طرح سے جو ہے اپنے آپ کی حفاظت کرنے کا حکم دیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیارے صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ یا علی لا تطبع النظرۃ النظر انما لک الاولی ولیست لک الاخرى, کہ اے علی ایک نظر پڑ جانے کے بعد دوسری نظر کی حفاظت کرو, پہلی نظر معاف۔ اچانک سے نظر کسی پر پڑ جائے, کسی عورت پر, کسی خاتون پر پڑ جائے تو کہا یہ پہلی نظر معاف ہے, لیکن دوسری نظر تمہیں معاف نہیں ہے۔ وَلَيْسَتْ لَكَ الْأُخْرَى, دوسری نظر تمہارے لیے نہیں ہے میرے بھائی۔ حضرات گرامی, یہ مردوں کے لیے بنیادی اور بیسک جو ہے پردوں کے سلسلے میں بات ہے۔ اور اسی طرح سے رہا مسئلہ عورتوں کا پردہ, تو عورت کہتے کسے؟ سنن ترمذی کی صحیح روایت ہے, ابن عباس رضی اللہ عنہ حدیث سے کہتے ہیں المرأۃ عورۃ, عورت عورت ہے, عورت عورت ہے۔ عربی زبان میں عورت کہتے کسے ہیں؟ وہ چیز جسے پوشیدہ رکھی جائے, جسے چھپائی جائے۔ عقلی طور پر جو لوگ سمجھتے ہیں کہ مردوں سے زیادہ عورتوں کو پردے کا حکم دیا گیا, ریزن اور کارن کیا ہے, تو اس کی ایک مثال میں دینا چاہوں گا میرے بھائیوں۔ میں اور آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں, چھوٹے بچے بھی اس بات کو اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ اگر ہم کوئی چیز خریدتے ہیں, کوئی ہلکی پھلکی چیز ہو, معمولی ہو, تو اسے ہم حفاظت سے نہیں رکھتے, کیا کرتے ہیں؟ جہاں ملے وہیں پر چھوڑ دیتے, پھر بعد میں آ کے اٹھا لیں گے اس نیت سے۔ لیکن وہیں پر سونے چاندی جواہرات یا کوئی قیمتی چیز, یا بینک سے پیسے نکال کے لاتے ہیں, کتنا اہتمام کرتے ہیں, اس کی کتنی حفاظت کرتے ہیں, اسے کتنا جو ہے چھپانے کی کوشش کرتے ہیں۔ بلکہ حد تو یہ ہے کہ اگر ہم کوئی قیمتی چیز خرید لیں تو اسے الماری کے اندر اور ایک چھوٹا الماری, پھر اس میں کپڑوں کے اندر لپیٹ کر اسے جو رکھا جاتا ہے۔ ریزن اور کارن کیا ہے؟ کیونکہ یہ قیمتی چیز ہے۔ شریعت اسلامیہ کے اندر بھی عورت ہی اسی طرح سے شہزادیاں ہیں, ان کا مقام و مرتبہ بہت زیادہ بلند ہے, انہیں چھپا کر رکھنا, ان کی حفاظت کرنا یہ بہت ضروری ہے, یہ بہت ضروری ہے۔ اگر ان کو کھلا چھوڑ دیا جائے تو پورا معاشرہ جو برائیوں کا جو گھر بن جائے گا, پورا معاشرہ برائیوں کا گھر بن جائے گا۔ میں آپ کو ایف بی آئی کی ایک رپورٹ کے مطابق بتاؤں میرے بھائیوں, کہ 1987 کے بعد سے لے کر 2021 تک, 2021 تک یورپی ممالک کے اندر جو خطرناک بیماریاں اور اسی طرح سے جو برائیاں عام ہوئی ہیں, اس کے پیچھے ریزن اور کارن کو تلاش کیا گیا تو یہی بے پردگی سامنے آئی۔ ہزاروں کے دن میں آئے دن جو حالات خراب ہوتے جا رہے ہیں, اس کے پیچھے کہا گیا کہ بے پردگی کا جو فتنہ ہے, اس فتنے کی وجہ سے یورپی ممالک جو ہے پریشان ہیں کہ کس طرح سے جو ہے اس کو روک لگایا جائے۔ حضرات گرامی, یہ اسلام کی بیٹیاں جو ہیں یہ بہت ہی قیمتی بیٹیاں ہیں, انہیں بہت زیادہ احکامات اور تعلیمات دی گئی ہیں کہ ان کی حفاظت کی جائے۔ حضرات گرامی, شرعی طور پر موٹی موٹی باتیں جو بتاؤں گا وہ یہ کہ ایک عورت کو اس کا شوہر وہ اس کے لیے ایک لباس کے مانند ہے, ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, کہ جس طرح سے ایک لباس
सतर पोशी करती है। इसी तरह से मियाँ बीवी एक दूसरे के लिए, उसके अलावा जो रिश्ते हैं, दो तरह के रिश्ते पाए जाते हैं, एक महारिम और गैर महारिम। महारिम के अंदर ऐसे हैं जिनके साथ आप कभी जो है निकाह नहीं कर सकते, कभी निकाह आपसे हो ही नहीं सकता, बाप बेटे का नहीं हो सकता, कभी नहीं हो सकता रिश्ता। ये रिश्ता बहुत ही पाकीज़ा और मुकद्दस रिश्ता है। तो ऐसे जो है तमाम महारिम रिश्ते ऐसे हैं कि इनके सामने एक औरत अपना हाथ, चेहरा, इसी तरह से पांव खुला रख सकती है, उनसे हाथ मिल सकती है, उनसे गले मिल सकती है। और बाज़ अहले इल्म ने कहा कि इजहार मोहब्बत और इजहार अपनाइत पर जो है उनके पेशानी पर बोसा वगैरह देना, ये भी शरण सही है। ऐसे महारिम जो कि जिनसे कभी ता क़यामत उनसे जो है निकाह नहीं हो सकता, ऐसे महारिम। रहा मसला गैर महारिम जो भी हैं जिनसे निकाह होना मुमकिन है, उनके सामने हर तरह से जो है पर्दा करना ज़रूरी है। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु कहते थे कि पर्दे का मतलब ये है कि एक औरत अपने पूरे जो है जिस्म को ढांपे, यहाँ तक कि कहते थे कि सिर्फ तुम्हारी एक आँख खुली रहे और इस आँख से जो तुम दुनिया को देख सको, अपने रास्ते को देख सको, बस बाकी पूरी तरह से तुम्हें अपने आपको पूरी छुपाना है। वला युद्दीन ज़ीनतहुन्न इल्ला मा ज़हरा मिन्हा। हाँ, बस औकात होता क्या है कि आजकल जैसे हमारे हिंदुस्तानी माहौल में हमारा घर घराना जो है ये जॉइंट फैमिली वगैरह का रहता है, ऐसे मौके पर अपने आप की हिफाजत करना और पर्दे में रहना बड़ा दुश्वार कुन और बड़ा ही मसला होता है। सहाबा किराम ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि घर में ऐसे मौके पर बापर्दा रहना, देवर वगैरह के मसाइल होते हैं, तो आपका क्या ख्याल है, अरायत अलहम, देवर के सिलसिले में आपकी क्या राय है? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अलहम अलमौत, अलमौत। कहा देवर जो है एक औरत के लिए वो तो मौत है उसके लिए। आज हमारे घरों का मुआशरा देख लीजिए कि किस तरह से बातें चलती रहती हैं, बेपर्दगी का जो है अपने घरों के अंदर मुजाहरा होता है, इस तरह से जो है हम बेपर्दगी के शिकार हमारे घराने जो है बहुत सारे इस तरह से पाए जाते हैं जो कि